بسم الله الرحمن الرحيم. ایک بات تم جان لو کہ اس روئے زمین پر صرف تم ہی وہ لوگ ہو جو کسی اور کے سامنے اپنے سر کو جھکاتے نہیں ہیں. ان کو یہ پتا ہے کہ جس نے غیر اللہ کے سامنے سر جھکا دیا اس کا کوئی دین و مذہب نہیں. اور میرے محبوب نے کہا تھا کہ میرے ماننے والوں کی گردنیں کٹ سکتی ہیں لیکن غیر اللہ کے سامنے جھک نہیں سکتی. اور یہ جانتے ہیں کہ ہمارے سامنے جو سر نہیں جھکائے گا وہ صرف اہل حدیث کا بچہ ہوگا.